ویلنس کی بات کرنے والوں نے پاکستان کو تباہ کر دیا ہے. پاکستانی عوام کو سبز باغ دکھائے گئے ہیں. عوام الیکشن کی تیاری کریں. جماعت اسلامی پاکستان میں اسلامی نظام کے نفاذ چاہتی ہے. ملک میں کرپشن کے خلاف جماعت اسلامی برسر پیکر ہے. اس ملک میں کرپشن, سود خوری نظام, جاگیرداری نظام, کرپٹ نظام ہے. جماعت اسلامی اس فرسودہ نظام کے خلاف ہے. موجودہ حکومت کے دن جا چکے ہیں, اب الیکشن کی تیاری کر لیں. یو ٹرن خان نے پاکستان کو تباہی کے دھارے پر پہنچا دیا ہے. جماعت اسلامی ملک کی واحد جماعت ہے جس کا منشور پورے دین کو اپنی زندگی دینا, خواہ اس کے تعلق انفرادی ہو یا زندگی سے ہو یا اجتماعی زندگی سے ہو, نماز روزہ اور حج زکات سے ہو یا معیشت و معاشرت اور تمدن و سیاست سے ہو. اسلام کا کوئی حصہ بھی غیر ضروری نہیں ہے. ان خیالات کا اظہار جماعت اسلامیہ کے امیر عطا اللہ خان بلیدی کی جانب سے دی جانے والی ٹرائی پارٹی کے موقع پر صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کیا.